अस्सलामुअलैकुम। अभी हम जा रहे हैं सरदार नूर खान के डेरे पे मलाल। इंशाल्लाह आपको वहाँ पे बैल वगैरह चेक कराएंगे। फतेह जंगी बैल हैं, देसी हैं, मतलब सब क्वालिटी के बैल हैं। इंशाल्लाह वो सारे आपको चेक कराएंगे। अभी हम रवाना होते हैं मलाल सरदार नूर खान के डेरे पे। इंशाल्लाह फिर उधर जाके आपसे मुलाकात होती है। Oh,
ہوگا پانی کوئی نہیں دے پانی چلی نہیں پانی یہ ساڑھے کو پانچ چھ میل کلو میٹر دور ڈیم پہ ماشاء اللہ بڑی پیاری جوڑی ہے ابھی سودا بنانے کی کوشش کر رہے ہیں دیکھیں ماموں سودا بنا رہے ہیں آپ دیکھیں اس جوڑی کا انہوں نے 18 لاکھ روپے کا ہے. ہم نے کہا کوئی اس سے بھی بڑا بیل ہو تو وہ چیک کریں. ابھی یہ جوڑی چیک کروائیں گے. اس جوڑی کا 18 لاکھ روپے انہوں نے مانگا ہے. ڈیمانڈ تو انہوں نے بہت زیادہ کی ہے. ابھی یہ اس سے بڑی جوڑی لے کے آئے ہیں. اب دیکھیں ان کا کیا کہتے ہیں سودا بنتا ہے یا نہیں. یہ جو بیل ہے اس کا یہ 17 لاکھ روپے ڈیمانڈ کرتے ہیں. بہت زیادہ ڈیمانڈ ہے. ان کی کیا ڈیمانڈ کر رہے ہیں کیا؟ جا رہے ہیں. مغرب کا ٹائم ہو گیا. کوئی سودا نہیں بن سکا ان سے.